बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सी दिलचस्प नेशनल और इंटरनेशनल ख़बरें हैं, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इज़हार करें। पहली खबर यह है कि डील मास्टर खुश, बाकी सब परेशान। ये डील मास्टर कौन है और परेशान कौन है, इनकी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा। मोदी की चीखें क्यों निकली, यानी मोदी भी परेशान हो गए, किस बात पे परेशान हुए ये भी बताता हूँ। हमास से अमरीकी राबता और यूक्रेन के सदर ने भी घुटने टेक दिए। हमने पीछे देखा था, एक रेसलिंग हुई थी ट्रंप के साथ मुलाकात में यूक्रेन के सदर की, और यूरोप पूरा उनका हिमायती हो गया था। लेकिन अब सूरत हाल बिल्कुल बदल गई। मशाहिद हुसैन सैयद का यूटर, जज का इस्तीफ़ा और बेंच टूट गया। इन तमाम चीज़ों से आपको आगाह करता हूँ। पहली खबर यही कर लेते हैं कि जज का इस्तीफ़ा। लाहौर हाई कोर्ट के एक अहम जज चौधरी अब्दुल अजीज़, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। उनकी सर्विस जो है अभी बहुत ज़्यादा बाकी थी। 2016 में मेरा ख्याल ये जज बने थे और अभी तकरीबन 2028 तक ये चलना था, लेकिन इस्तीफ़ा दे दिया। वजूहात नहीं पता लगी, लेकिन इब्तदाई वजूहात सिर्फ यही हैं कि ज़ाती वजूहात की बिना पर उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। और बेंच कौन सा टूट गया? बेंच था लापता अफराद का। उसमें एक जज साहब जो मोहसिन अख्तर कियानी की सरबराही में था, उसमें एक जज साहब ने कहा जी भाई मैं तो काम भी नहीं कर सकता, मैनू फारग कर दो। लिहाजा उनकी वजह से वो टूट गया। अब मोहसिन अख्तर कियानी जो है वो दोबारा रब्ता करेंगे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, यानी सरफराज डोगर से, फिर बेंच दोबारा बनेगा। अब अगली बात करते हैं इस बात पे कि मशाहिद हुसैन सैयद जो है उन्होंने बड़ा यू टर्न लिया। कहा करते थे कि जी बस ट्रंप का इलेक्शन होने दें, एक फ़ोन आएगा और फिर कांपे टांग जाएंगी और फिर इन्हें छोड़ना पड़ेगा इमरान खान को। अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब इमरान खान के बात तो नहीं की, लेकिन ट्रंप ने जो अपने पहले ख़िताब में अवामी मतलब हैसियत में जो पैगाम दिया पाकिस्तान को, वो एक बड़ा अच्छा है। और एक अच्छी बात है कि उन्होंने पार्लियामेंट में पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और पाकिस्तान के खिदमात का एतराफ़ किया, तो ये एक अच्छी बात है। दूसरा उन्होंने कहा कि मामला इसी तरह होते हैं, इसका मतलब ये है कि पस पर्दा इन लोगों के आपस में राब्ते हैं तो बेहतरी आए अमन के लिए और अमन दहशतगर्दी ख़ात्मे के लिए, सारे मामला ठीक हों। लेकिन पहले याद होगा आपको, मशाहिद हुसैन कहा करते थे नहीं अभी भी वक्त है, अभी भी वक्त है, इतने दिन बाकी रह गए, छोड़ दें, फ़ोन आने से पहले छोड़ दें। लेकिन अब वो बिल्कुल बदल गए हैं। अच्छा, अगली बात करते हैं कि हमास से अमरीकी राब्ता। सदर ट्रंप ने अपने खुसूसी एलची के ज़रिए हमास से रब्ता किया बराह रास्त। वो कहते मैं बराह रास्त बात करूँगा इसराइली कैदियों की या रुमारियों की रिहाई के लिए। तो उन्होंने हमास से रब्ता किया, जबकि हमास को वो बहुत पहले इसको दहशतगर्द तंजीम करार दे चुके थे। लेकिन अब हालात ने करवट ली तो उन्हें मजबूर हो गए, हमास से रब्ता करना पड़ गया। अब इसी तरह के हालात यूक्रेन के सदर के साथ भी हुए। यूक्रेन के सदर गए थे मिलने, ट्रंप ने उनको बाकायदा जिज किया, परेशान किया, उस पर दो हाथ भी हुए। लेकिन यूरोप की हिमायत के बावजूद यूक्रेन के सदर ने अब ऐलान कर दिया कि मैं अमरीकी सदर ट्रंप की सरपरस्ती में जंगी मुआहदा करने को तैयार हूँ और उनके काम करने को तैयार हूँ। इसका क्या मतलब है कि पाजी सुपर पावर ही है और ट्रंप का कोई पता नहीं उन्हें की करना है। लिहाजा भाई प्यार मोहब्बत वाले टाइम गुजार लिए। अब बात यही है कि डील मास्टर जो है वो खुश है, बाकी परेशान। इन्हीं को कहा था, यूक्रेन के सदर को ही कहा था मेरा ख्याल सदर ट्रंप ने कि मैं डील मास्टर हूँ, मुझे सोच समझ के बात करना और मुझे आर्ट ऑफ द डील करार दिया जाता है। तो अब उन्होंने जो पार्लियामेंट में जो बयान दिया दहशतगर्दी के हवाले से और जो पाकिस्तान की खिदमात का एतराफ़ किया और उसका शुक्रिया अदा किया, उस पर भारत में भी वावेला मचा हुआ है। क्यों कि इस तकरीर में उन्होंने बहुत सी बातें की। उन्होंने तमाम ममालिक का जिक्र किया, रूस का, चाइना का, अपना भारत का, यूक्रेन का, सबका जिक्र किया, लेकिन शुक्रिया सिर्फ पाकिस्तान का अदा किया।
تو یہ کوئی چیز ظاہر ازلی دشمن کو اچھی نہیں لگی. لیکن دوسری طرف کیا ہے، دوسری طرف جو انہوں نے بھارت کو دھمکی دی ہے وہ یہ ہے کہ جناب اپنے ٹیرف جو ہے وہ ٹھیک کریں، ورنہ آپ کے ٹیرف کے مطابق ہی ہم بھی ٹیرف بنائیں گے. صرف 2 تاریخ تک آپ کے پاس ٹائم ہے تو معاملہ سیدھا کر لو. تو ان کو بھی لینے کے دینے پڑ گئے جو ٹرمپ سے دوستی کا ہاتھ ملا رہے تھے. بڑی جفیاں ڈالنے کی ان کو عادت ہے، وہ جفی ڈالنے گئے تھے. لیکن اب معاملات ایسے ہو گئے کہ ٹرمپ نے ان کو بھی باقاعدہ دھمکی دے دی ہے. تو وہاں بھارت میں باقاعدہ شور مچا ہوا ہے، چیخیں نکل آئی مودی سرکار کی بھی کہ یہ کیا ہوا. ٹیرف کے معاملے پہ سب سے پہلے امریکہ کے فارمولے پر ٹرمپ قائم ہیں اور صرف امریکہ کے مفادات کی بات کریں گے، اور وہ یہی کرنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ وہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں. اب یہ معاملات کیسے چلیں گے؟ معاملات ایسے چلیں گے کہ ٹرمپ کا بالکل کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن بہرحال ازلی دشمن کو تو پریشانی ہوئی، بالکل اسی طرح جس طرح مراد سعید پریشانوں نے ایک بہت بڑی ٹویٹ کی ہے، بڑی لمبی، اور اس میں یہی کچھ کہا ہے کہ جناب یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے پاکستان، وہی پرانے مطالبات سارے دہرائے انہوں نے کہ یہاں پہ انسانی حقوق اور باقی معاملات خراب ہیں، یہ اور معاملہ ٹھیک نہیں ہے، یہاں تو سمجھ لیں مارشل لاء اور فلانا اور یوں ہوں. لیکن اسے کیا ہوگا جب تک یہ قائدین سامنے نہیں آئیں گے، جب تک عوامی طاقت ان کے ساتھ نہیں چلے گی، چاہے وہ جتنے بھی مقبول ہوں. ٹھیک ہے گھر بیٹھے سارے مقبول ہوتے ہیں، دعوے کا کیا ہے؟ بھارت بھی تو سب سے بڑی جمہوریت کا دعوے دار ہے. تو کیا وہاں جمہوریت ہے؟ وہاں انسانی حقوق بحال ہے؟ کیا وہاں ہراسگی نہیں ہو رہی؟ کیا وہاں روزگار مل رہا ہے؟ کہاں کیا وہاں صحت کے معاملات ٹھیک ہو رہے ہیں؟ لیکن جو بہتر ہے وہ بہتر ہے کہ ان کی کرکٹ ٹیم نے پرفارمنس دی اور وہ چیمپئن ٹرافی کے فائنل میں پہنچ گئی، اس کی تعریف کریں. کوہلی نے بڑا ناپ تول کے اشاری نظام کے مطابق بیٹنگ کی، اس نے اپنی ٹیم کو فتح یابی دلائی. تو اس کا اعتراف کریں، کیونکہ اسپورٹس مین اسپرٹ ہونی چاہیے، یہ نہیں. اور اب جو فائنل ہوگا اس میں بھی اس کو برتری حاصل ہوگی. ایک تو ساری پریکٹس اس کی وہیں دبئی میں، وہ کہتے ہیں نائب جو ان کے کرکٹ بورڈ کے صدر ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ راجیو شکلا وہی کہتے ہیں کہ نہیں ہماری ٹیم جو ہے وہ وکٹ سے نہیں انحصار کرتی، وہ اپنی پرفارمنس سے انحصار. پائی چل گیا نا ان کا، جو مرضی کہی جاؤ. لیکن جو موب کی ساتھ ہوتا ہے نا، تو دبئی میں سب سے زیادہ بھارتی ہیں، اور بھارتیوں کے یعنی ایسا لگے گا جیسے وہ کسی بھارت کے شہر میں کھیل رہے ہیں. لہٰذا دباؤ تو نیوزی لینڈ پہ بھی ہوگا، اور نیوزی لینڈ کی ٹیم بری نہیں ہے. اس ٹورنامنٹ کا اگر پورا تجزیہ آپ کریں تو دونوں جو اچھی ٹیمیں تھیں، یعنی نیوزی لینڈ وہ بھی نہیں ہاری کسی سے، بھارت بھی کسی نہیں ہاری، دونوں فائنل میں پہنچ گئے. اچھی بات ہے، بہترین مقابلہ دیکھنے کو ملے گا. اب ایڈوانٹیج جو ہوگا بھارت کو کہ دبئی میں بھارتیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، روزگار کے سلسلے میں وہاں ہیں، وہاں مختلف اداروں میں موجود ہیں، اور وہ کرکٹ سے پیار بھی کرتے ہیں، لہذا اسٹیڈیم بھی پہنچیں گے. اور جو بھی آپ نے بھارت کا میچ دیکھا ہے تو پورا اسٹیڈیم آپ کو نیلا اسی لیے نظر آیا کہ بھارتی کرکٹ ٹیم کی یونیفارم نیلی ہے. تو اس کا ایڈوانٹیج تو انہیں ملے گا. لیکن نیوزی لینڈ کی ٹیم کو بھی کوئی سستا آسان ہدف نہ سمجھے، وہ بھی ایک مشکل ٹیم ہے. ایک اچھی ٹیم اور تھی آسٹریلیا جو صحیح پرفارمنس نہیں دے، لہٰذا باہر ہو گئی. تو اب 2 بڑی ٹیموں کے درمیان مقابلہ ہے چیمپئن ٹرافی کا. پاکستان میزبان تھا، بدقسمتی سے نہیں چل سکی اس کی ٹیم اور وہ نئی پرفارمنس دکھا سکا. تو کوئی بات نہیں، اسپورٹس مین اسپرٹ ہونی چاہیے. ہار جیت تو ہوتی ہے جب میدان میں اترتے ہیں، کوئی ٹیمیں ہارتی ہیں کوئی جیتتی ہیں. لیکن پاکستانیوں کا خیال یہی ہوتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے بھارت سے جیتنا چاہیے، وہ بھی نہیں ہو سکا. لہٰذا یہ تھوڑے سے پاکستانی جو ہیں وہ مایوس ہیں، تھوڑے سے صدمے میں ہیں. لیکن کرکٹ لورز جو ہیں وہ ایک اچھا میچ دیکھنا چاہتے تھے. اگر بھارت فائنل میں نہ پہنچتا تو پھر انہیں ایک فائنل دیکھنے کو بھی مل جاتا. لیکن جو جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کا میچ ہوا وہ بھی ایک اچھا سیمی فائنل تھا، ایک اچھا میچ ملا. اور پاکستان کے میدانوں میں پاکستانیوں نے بہترین کرکٹ لورز کا مظاہرہ بھی کیا، پورے محبت کا مظاہرہ کیا اور سب سے پیار کیا، سب کو داد دی. یہ کنجوس ہرگز نہیں ہے کہ بھارتیوں کی طرح اگر آپ بھارت میں کوئی میچ دیکھیں تو کوئی دوسری ٹیم کے خلاف اگر کوئی کامیابی ہو جائے دوسری ٹیم کو، مہمان ٹیم کو، تو وہاں سانپ سونگھ جاتا ہے.
اب اسی طرح جیسے پاکستان کی تعریف کر دی ڈونلڈ ٹرمپ نے اور شکریہ ادا کر دیا، تو جیسے مودی سرکار کو اور ان کے قریبی خرابت داروں کو جو ہے وہ سانپ سونگھ گیا۔ بالکل ایسے ہی معاملات ہوتے ہیں کرکٹ کے میدان میں، وہ کھیل کو بھی کھیل نہیں سمجھتے۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔